Bismillahir Rahmanir Rahim. Durud Sharif parein. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa اللہ کا شکر ہے اللہ رب العالمین نے جو ہے اپنی فکر اور ذکر کے لیے اور اپنے دین کو سمجھنے کے لیے اللہ نے ہمیں بٹھایا ہے اور بلایا ہے یہ بہت بڑا اللہ کا کرم ہے اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے نہ ہمارا کوئی جمال ہے یہ سب اللہ رب العالمین کا کرم ہے اور اس کے احسان مند ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں اس فکر کے لیے یہاں پہ اللہ نے بلایا گزشتہ ہفتے سے ہم جو ہے نا خلفائے راشدین پہ بیان کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بھی شامل ہو جائیں ان کے ثنا خواہوں میں اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور ان کی زندگی کس طریقے سے انہوں نے زندگی گزاری اس کے ہمیں پتہ چلے اور ہمارے لیے مثل راہ بنے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے, چچا کے بیٹے تھے, کزن تھے, حضرت ابو طالب کے بیٹے تھے اور وہ 8 سال کی عمر سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں تھے. 8 سال کی عمر سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے. تو جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیر کے دن نبوت ملی. کون سے دن؟ پیر کے دن. پیر کے دن جب نبوت ملی غار حرا میں جب تھے نماز کا طریقہ ملا تو آ کے حضرت خدیجہ کے ساتھ وہ نماز پڑھ رہے تھے. جب وہ نماز پڑھ رہے تھے تو حضرت علی تو گھر کے بچے تھے, وہ گھر پہ آ جاتے تھے تو گھر پہ آ کے دیکھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ نماز پڑھ رہے ہیں تو انہوں نے فرمایا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. تو پھر حضرت علی کو انہوں نے بتایا کہ میں نبی ہوں اور جو ہے نا یہ کلمہ ہے, ان کو دعوت دی انہوں نے. تو حضرت علی کو دعوت دی دین پہ آنے کے لیے. تو انہوں نے حضرت علی نے فرمایا میں اپنے ابو کو پوچھ کے بتاتا ہوں. بچے تو یہی بولتے ہیں نا ابو سے پوچھ کے بتاؤں گا, تو بولے ابو سے پوچھ کے بتاتا ہوں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ یہ اگر اپنے ابو سے پوچھیں گے تو کہیں کہ والد صاحب منع نہ کر دیں اور یہ ان دین سے نامحروم نہ ہو جائیں. تو انہوں نے بولا آپ ابو سے نہیں پوچھو, آپ پوری رات سوچ لو, آپ سوچ کے پھر مجھے بتاؤ. تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں سوچنے لگا, پوری رات سوچنے لگا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نا امانت لوگوں کو جو جس طریقے سے دینا اور ان کی جو ایمانداری ان کی سچائی, میں سوچتا رہا. سوچتے سوچتے مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھر گئی اور میں نے صبح کلمہ پڑھ لیا. تو منگل کے دن جو ہے حضرت علی نے کلمہ پڑھا, پیر کو اسلام آئے منگل کو کلمہ پڑھا. تو سب سے پہلے جو عورت جو تھی عورتوں میں کلمہ پڑھنے والی حضرت خدیجہ, اور بچوں میں کلمہ پڑھنے والے حضرت علی, اور مردوں میں کلمہ پڑھنے والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. حضرت علی کو اللہ رب العالمین نے جو ہے نبی کے وسلم سے بہت قربت نصیب کی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے کیا شان ہے ان کی, کیا بات ہے. ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے جا رہے تھے, تو مدینے جب جا رہے تھے تو حضرت علی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی تم اس بستر پہ سو جاؤ. حضرت علی کو اپنے بستر پہ سلایا اور بولے اس بستر پہ سو جاؤ, یہاں پہ امانتیں ہیں, صبح جو ہے تم یہ امانتیں دے کر پھر مدینے آ جانا. صلح حدیبیہ جو تھا اور جس میں بیعت رضوان, جس میں جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی تھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہادت پہ, اس کا جو ہے نا نقل حضرت علی نے کیا تھا, مطلب لکھا تھا حضرت علی نے اس بیعت کو. یہ بھی شرف اللہ نے حضرت علی کو دی تھی. حضرت علی کو
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا تم یمن کے گورنر بن کے چلے جاؤ، یمن چلے جاؤ. تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں تو بہت چھوٹا ہوں، جوانی ہے، اور یمن کے گورنر اور ساتھ میں قاضی بھی. تو بولا میں تو چھوٹا ہوں، ابھی نوجوان ہوں، میں کیا فیصلے کر سکوں گا؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے حضرت علی کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے دعا کی، یا اللہ ان کے دل کو وسیع کر دے اور اللہ ان کی زبان کو وسیع کر دے، قوت عطا کر دے، دل کو وسیع کر دے، زبان کو زبان میں قوت عطا کر دے. اس کے بعد حضرت علی نے فرمایا کہ کبھی بھی مجھے فیصلے میں کوئی دقت نہیں ہوئی، دو فریق کے فیصلے میں مجھے فوراً پتہ چل جاتا تھا کون غلط ہے کون صحیح ہے، اور تو بہت بڑے قاضی بھی تھے، حضرت علی بہت بڑے قاضی بھی تھے، فیصلے کرنے والے بھی تھے. اتنی اللہ تعالیٰ کا کرم تھا حضرت علی پہ، اتنی محبت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہتے تھے، تو جیسے جیسے قرآن اترتا تھا، جیسے جیسے قرآن اترتا تھا تو اس کو تو پرچے بھی لکھوا لیتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن حضرت علی اپنے طرف سے نقل کرتے تھے، ایک الگ سے ڈائری بناتے تھے. حضرت علی اپنے سے ایک ڈائری بناتے تھے اور وہ ڈائری میں الگ سے لکھتے رہتے تھے. ایسے کرتے کرتے پورا قرآن لکھ لیا انہوں نے. تو حضرت علی نے فرمایا، حضرت علی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بولا، یا رسول اللہ، میں نے یہ قرآن جو ہے نا لکھا ہے اپنی یاد دہانی کے لیے، تاکہ مجھ سے غلطی نہ ہو، اور اس کو آپ ایک نظر مار لیں. اللہ کے نبی دیکھ کے خوش ہو گئے. یہ شان تھی حضرت علی کی، اور جو ہے نا یہ محبت تھی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے کوئی 300 اونٹ دے دے تو اس سے زیادہ افضل ہے جو حضرت علی کو 3 سعادتیں ملی ہیں. سب سے بڑی سعادت کیا تھی؟ کہ حضرت فاطمہ تو زہرا خاتون جنت سے ان کی شادی ہوئی، سب سے بڑی سعادت یہ تھی. دوسرا، جب خیبر انہوں نے فتح کیا، جب خیبر کا واقعہ ایسا ہے کہ خیبر انہوں نے فتح کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر خیبر میں یہودیوں کا بہت زیادہ مال تھا، انہوں نے ایسے قلعے بنائے ہوئے تھے، بڑا مشکل تھا خیبر فتح کرنا. تو 12 انہوں نے خیبر فتح کر دیے، لیکن ایک جو ہے نا خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو فرمایا کہ جو ہے صبح میں اس کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا اور وہ خیبر فتح کرے گا، وہ اللہ سے اور اللہ کے نبی سے محبت کرنے والا ہوگا. سب صحابہ تیار ہو گئے، سب صحابی تیار ہو گئے کہ اللہ جانے کون ہوگا وہ شخص، اللہ کرے مجھے مل جائے، اللہ کرے مجھے مل جائے. تو فجر کے نماز پڑھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو حضرت علی کو نہیں دیکھا. تو پولا فین علی، علی کہاں ہے؟ تو حضرت علی کو بلایا انہوں نے. حضرت علی کو بولا، علی تم فجر کی نماز بھی نہیں آئے؟ بولے یا رسول اللہ، میرے آنکھوں میں بہت درد ہے، بہت شدید تکلیف ہے میرے آنکھوں میں، وہ درد کی وجہ سے مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا، راستہ مجھے نظر نہیں آ رہا، میرے آنکھوں میں ایسا درد ہے، میرے آنکھوں میں ایسا درد ہے، مجھے راستہ نظر نہیں آ رہا، اس لیے میں اس عذر کی وجہ سے میں نماز نہیں پڑھ سکا. تو حضرت علی نے بولا کہ یہ جھنڈا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ جھنڈا پکڑو، خیبر فتح کرو. وہ یا رسول اللہ، جھنڈا تو پکڑنے کے لیے تیار ہوں، لیکن مجھے نظر کچھ بھی نہیں آ رہا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آب دہن ان کو نکال کے لگائے آنکھوں پہ، اور جب انہوں نے آنکھوں پہ لواب لگایا، آب دہن لگایا، تو ان کی آنکھیں روشن ہو گئی حضرت علی کی. زندگی بھر انہوں نے فرمایا کہ مجھے آنکھوں کی تکلیف نہیں ہوئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آب دہن تو کڑوے پانی میں ڈالا تھا، تو وہ میٹھا ہو گیا تھا. تو حضرت علی جو ہے وہ ایسے تھے، وہ لوگ جو ہے یہودی، ایک بہت بڑا بہادر تھا، وہ بھی سامنے کھڑا ہوا تھا، وہ بھی سامنے سے وہ لوگ جو ہے نا چھپ چھپ کے، جیسے ہی صحابی آتے تھے، مسلمان کی فوج آتی تھی، تو وہ چھپ کے سے تیر سے وار کرتے تھے. لیکن حضرت علی نے جا کے وہاں مقابلہ کیا،
اور مقابلہ کرنے کے بعد خیبر کے دروازے کو الٹے ہاتھ سے اٹھا لیا انہوں نے اور اس کو ڈھال بنا دیا. یہ کرامت تھی, کرامت صحابہ. انہوں نے ڈھال کو اٹھا لیا الٹے ہاتھ سے اور وہ دروازے کو اٹھا اکھیڑ لیا زمین سے اٹھا کے اور لڑنے لگے اور اس کو ڈھال بنا لیا. پھر اس کے بعد انہوں نے زور سے دروازے کو پھینکا اور انہوں نے خیبر فتح کر لیا. یہ بھی اعجاز ان کو ملا تھا. تو ایک صحابی نے فرمایا کہ جب میں نے دیکھا حضرت علی نے دروازہ اٹھا کے پھینکا تو میں ساتھ اپنے ساتھ ساتھی کو لے کر گیا دوسرے دن کہ دروازے کا وزن تو دیکھیں کیسا ہے. ہم سات اور مل کے آٹھ, ہم آٹھ لوگوں نے مل کے وہ دروازہ اٹھا نہیں سکے, ہلا نہیں سکے. حضرت علی ایک ہاتھ سے انہوں نے اس کو اٹھا لیا. یہ شانتی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غصہ آتا تھا, جب لوگ جلال میں ہوتے تھے تو ویسے ہی لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الگ ایک جلال تھی, ایک رعب تھا اور ایک ہیبت تھی, ایک نورانیت تھی. گھبراتے تھے بات کرنے میں, لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ تھا تو بعض صحابی بات کرتے ہوئے ڈرتے تھے, لیکن حضرت علی اس کو بھی مذاق کر لیتے تھے. اتنی محبت تھی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر جس کے دل میں علی کے لیے محبت نہیں ہے وہ منافق ہے, اس کے دل میں اللہ کے لیے محبت نہیں ہے. کیا بات ہے ہمارے نبی کی. ایک دفعہ ایک صحابی تھے, ان کے خادم تھے. اللہ کے نبی کے اندر ایک بات تھی, وہ مذاق کرتے تھے اپنے صحابی سے تاکہ لوگ جو ہے نا تھوڑے سے انٹروڈیوس ہوں, تھوڑے سے جو ہے نا بات کرنے میں ان کو گھجھجک نہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک صحابی کو, اے دو کانوں والے ادھر ہو. ہر کسی کے دو کان ہیں, ایک کان تو ہے نہیں. ان کو اتنا خوشی ہوئی, ان کو اتنی خوشی ہوئی صحابی کو کہ خوشی کی مسرت نہیں. اگر ہم بولے دو کانے والے, یار یہ کیا بات کر رہے. محبت کرنے والے تھے نبی سے, نبی کے ہر چیز میں عشق کرنے والے تھے. ایک بڑھیا آئی بولا کہ یا رسول اللہ میں جنت میں جاؤں گی یا نہیں جاؤں گی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کے نبی جس جو مذاق کرتے نا اس کو لوگ انجوائے بھی کرتے تھے اور سچ بھی ہوتا تھا اور کسی کا دل بھی نہیں دکھتا تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی. وہ رونے لگی, کافی دیر رونے لگی. تو روتے روتے پھر حضرت علی نے بولا, فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی, جوان ہو کے جنت میں جائیں گے. کیا محبت تھی اللہ کے نبی کی. ایک صحابی آئے بولے یا رسول اللہ مجھے سامان لے کے جانا ہے, مجھے جو نا ایک اونٹ چاہیے. اللہ کے نبی نے اونٹ تو نہیں دے سکتا, اونٹ کا بچہ دے سکتا ہوں. بولے یا رسول اللہ اونٹ کے بچے میں کہاں سامان لے کے جاؤں گا, حضرت آپ اونٹ دے دیں یہ وہ. کافی دیر ہوا تو اللہ کے نبی نے بولا میں تجھے بڑا جو اونٹ دوں گا وہ بھی تو اونٹ کا بچہ ہی ہے نا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی کنیت تھی, امام حسین کے نام سے, امام حسن کے نام سے ابو حسن کہتے تھے. حضرت علی کے جو ہے تین بیٹے تھے, ایک امام حسن, ایک امام حسین, ایک امام محسن. محسن جو تھے وہ چھوٹی عمر میں انتقال ہو گیا تھا تو اسی لیے کتابوں میں ان کا نام نہیں ہے. تو امام محسن جو ہے نا وہ بھی حضرت علی کے بیٹے تھے. حضرت علی کی دو بیٹیاں تھیں, ایک کلثوم, ایک کا نام ذہن سے نکل گیا. دو بیٹیاں تھیں, جو کلثوم تھی وہ حضرت عمر سے, مطلب عمر کے نکاح میں بھی تھی. پتہ ہو کیا رشتے تھے ان کے. حضرت علی کی بیٹی نکاح میں بھی تھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے, ایسی محبتیں تھیں ان میں. باقی لوگوں کو اللہ سمجھائیں جس کو نہیں سمجھ میں ہے, اتنے پیار تھے ان میں آپس میں. اور ایک کنیت تھی ابو الحسن, ایک کنیت تھی. ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تشریف لے کر آئے گھر پہ,
حضرت علی کے گھر پہ تشریف لے کر آئے تو فرمایا حضرت بی بی فاطمہ سے علی کہیں تو وہ کوئی ایسی بات ہو گئی ناراض ہو گئے تو ہو جاتا ہے انسان ہے میاں بیوی میں تھوڑی سی ہو جاتی ہے تو نہ وہ ناراض ہو کے باہر چلے گئے اللہ کے نبی باہر ان کو ڈھونڈنے کے لیے گئے تو حضرت علی نے کیا کیا تھکے ہوئے تھے بہت زیادہ وہ ایک دیوار کا طرح ٹیک لگا کے لیٹ گئے تو ان کے جسم پہ مٹی لگ گئی سر پہ مٹی لگ گئی جسم پہ مٹی لگ گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو تراب کھڑے ہو جاؤ تو ایک کنیت ابو تراب بھی تھا ان کا ابو تراب مطلب مٹی کا باپ کھڑے ہو جاؤ تو ان کو اتنا پسند آیا کہ کوئی کہتے تھے ابو الحسن تو کہتے یار مجھے ابو تراب بھی بولو کیونکہ اللہ کے نبی نے مجھے ابو تراب بولا تھا کیا عشق تھا ان کو نبی سے محبت کرنے والے چلے گئے قبروں میں سو گئے عاشق سب چلے گئے اب سب دو نمبر عاشق رہ گئے عشق نے ایسا نہیں ہے عشق کرنے والے وہ تھے اور عشق کر کے نبھانے والے وہ تھے ایک دفعہ ایک کافر آیا عیسائی تھا عیسائی آ کے کہا کہ لوگ کہتے ہیں نا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے نبی نے بڑی فیسلٹیز دی تھی آج کل چل رہا ہے بہت زیادہ کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیسلٹیز دی تھی اور عیسائی کو کہا تھا کہ بھائی تمہارے چرچ کے ہم حفاظت کریں گے نہیں حدیثیں آ رہی ہیں حضرت نہیں حدیثیں آ رہی اللہ معاف کریں تو جو ہے عیسائی تھا عیسائی نے آ کے بولا کہ ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے اللہ کے بیٹے ہیں مناظرہ تھا بولا ہم دعویٰ کرتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو آدم علیہ السلام جو ہے بولا ان کے کوئی باپ نہیں تھا تو اللہ کے بیٹے ہیں تو بولا پھر آدم علیہ السلام جو اس کا نہ باپ تھا نہ ماں تھا وہ کس کے بیٹے ہیں وہاں پھنس گیا کافر آ کے مناظرے میں پھنس گیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اتنی محبت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 780 حدیث ہے مفہوم ہے حضرت علی سے ثابت ہے اور سب مستند ہے ایک جنگ میں جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو کافر جو جگہ انہوں نے فتح کر لی تھی کافر جو ہے ایک بہت بڑا کافر تھا بہادر سپاہی تھا کافر تھا وہ جو ہے 1000 لوگوں کے جیسے لوگ کہتے اس کے اندر طاقت تھی لمبا چوڑا لئیم شئیم جو ہے کافر تھا اس نے جو ہے جنگ خندق کا واقعہ ہے اس میں جو ہے خندق تو پار نہیں کیا اس نے وہ کھڑے ہو کے للکانے لگا تم میں سے ہے کہ مجھ سے لڑنے والا آؤ مجھ سے لڑو حضرت علی کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں میں جا کے لڑوں گا اس سے حضرت علی نوجوان تھے چھوٹے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بیٹھ جاؤ پھر انہوں نے اس نے اشعار بولے پھر حضرت علی کھڑے ہو گئے پھر حضرت علی نے علی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا ڈانٹ کے بولا آپ بیٹھ جاؤ کہہ رہا ہوں بیٹھ جاؤ پھر اس نے کیا بولا آج کل کے مسلمانوں کو شرم آنی چاہیے ڈوب کے مر جائے آج کل کے مسلمان وہ حضرت علی برداشت نہیں کر سکے آج حضرت علی ہوتے نا تو گستاخ کو بتاتے نئے نئے گستاخ پیدا ہو رہے نا پنجاب سے کوئی نکل رہا ہے تو کوئی سرحد سے نکل رہا ہے نبی کا دعویٰ کر رہا ہے امام مہندی کا دعویٰ کر رہا ہے بھائی امام مہندی عربی ہوں گے پنجابی بنگالی ملباری کوئی نہیں ہو سکتا یہ چیز تو گواہ ہے کوئی اگر بولتا ہے میں نبی ہوں تو بھائی جو ہے وہ ہو ہی نہیں سکتا وہ عرب سے ہوگا عجم سے تو ہوگا نہیں تو اس نے کہا کہ تم لوگ مرد نہیں ہو نعوذ باللہ من ذالک ہے تم میں کوئی مرد اور اس نے بدتمیزی پہ آ گیا تم میں کوئی مرد ہے نہیں کہتا کوئی مرد کا بچہ ہے تو سامنے ہے اس نے اشعار پڑھے ایسے تم میں کوئی مرد ہے تو آ جائے اللہ کے نبی کے شان میں صحابی تھے ہم جیسے مسلمان نہیں تھے جو بھی بول کے چلا جائے وہ کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ اب مجھے جینے کا کوئی حق نہیں ہے یا تو مجھے اجازت دے دیں یا مجھے جینے کا کوئی حق نہیں ہے یہ الفاظ حضرت علی کے تھے میں جی کے کیا کروں گا مجھے اجازت دیں
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. وہ لمبا چوڑا تھا, حضرت علی چھوٹے تھے, بہت طاقتور تھا. حضرت علی بات کیا, بولا ہاں بولو میں تیار ہوں لڑنے کے لیے تم سے. بولا وہ گھبرا گیا, کفر کتنا بھی طاقتور ہو اس کے پیر کپ کپاتے ہیں. جب سامنے کوئی مسلمان کھڑا ہو جائے نا, اللہ اس مسلمان کو ہدایت دے اگر صحیح مسلمان بن جائے. کفر کتنا بھی بڑا طاقتور ہو, مسلمان جب آئے اس کو پیر کپ کپانے شروع ہو جاتے ہیں. اس کا پیر کپ کپانے لگا, بولا یار یہ تو آ گیا لڑنے کے لیے اور حضرت علی آ گیا. بولا تم تو بچے ہو, کسی بڑے کو لے کر آؤ. پرانی نہیں, آج کل بھی یہی باتیں ہوتی ہیں. بولا تم تو بچے ہو, کسی بڑے کو لے کر آؤ. بولا تم نے للکارا میں آ گیا, اب تم پیچھے نہیں ہٹو. یہ سمجھ گیا بھائی یہ تو جائیں گے نہیں. اب اس نے ایک زور سے وار کیا, اتنا زور سے وار کیا, حضرت علی کا جب وہ کھول ہوتا ہے نا جو پہنتے ہیں, ادھر یہاں لوہا ہوتا ہے, وہ لوہا کراس کر کے چلا گیا اور اس کی تلوار ٹوٹ گئی اور تلوار پھنس گیا. کیونکہ وہ لمبا تھا, حضرت علی چھوٹے تھے, حضرت علی نے کھڑے ہو کے ایک تلوار مارا, اس کے سینے کو چیرتے ہوئے چلا گیا اور بکری کی طرح تڑپتے ہوئے مر گیا وہ. یہ بھی بہت بڑا اعجاز, اتنے بڑے کافر حضرت علی نے شہید مارا, فاصلہ جہنم کیا. اور بتاؤ حضرت علی کو اللہ کے نبی کیا کہتے تھے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مدینے میں, دیکھیں گریٹسٹ جس کو کہتے ہیں نا, گریٹسٹ سیاستدان, آج کافر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے ہیں, یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے ہیں. میں نے ہندوؤں کو تعریف کرتے ہوئے دیکھا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پالیسیز کو انہوں نے پڑھا ہے, ہمارے مسلمان نے پالیسیز کو نہیں پڑھا. ہم کو ایک ہی چیز ہی آتی, بس دیکھ کھولو اور کھاؤ. ہم نے دیکھا نہیں کہ اللہ کے نبی نے کیا کیا ہے اور ان کی کیا پلاننگ ہے, ان کے کیا انداز تھا. ایک دفعہ ایک جاسوس کو پکڑ لیا تو انہوں نے بولا کہ بھائی کتنے لوگ ہیں. صحابی نے پوچھنا شروع کیا, اتنے لوگ ہیں بتاؤ تمہارے وہاں جنگ حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, کتنے لوگ ہیں بولا نہیں میں نے قسم کھائی میں نہیں بتاؤں گا, اپنے بتوں کی قسم کھائی میں نہیں بتاؤں کتنے آدمی ہیں. تو اللہ کریم نے آ کے پوچھا, بولا چلو کوئی بات نہیں, تم نے قسم کھائی مفہوم ہے, تم یہ بتاؤ کتنے جانور ذبح کیے, کتنے اونٹ ذبح کیے کھانا کھانے کے لیے, کتنے جانور ذبح کیے. اس نے بولا 100. بولا 2000 لوگ آ رہے ہیں, تیاری کرو. یہ نبی تھے ہمارے. تو جب مدینے میں مہاجرین آئے, لاکھوں کی تعداد میں مہاجرین آئے, لاکھوں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں, اب اس کو کیسے سنبھالیں گے؟ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جب آ گئے مہاجرین, اس کو کیسے گھر دیں گے؟ یہاں تو گھر توڑ رہے ہیں, جن کے ہیں وہ دے ہی نہیں رہے بےچارے, جنہوں نے آشیانہ بنائے وہ آشیانہ توڑ کے ہنس رہے ہیں. تو وہ تو اللہ کے نبی کی تو سنت نہیں ہے, یہ نبی کی شان تو نہیں ہے. ہاں جی, کسی کو جھوپڑی توڑ کے محل بنائے, یہ کون سے مسلمانوں کا کام ہے یار. تو مقصد یہ کہ اللہ کے نبی نے وہ کیسے انسان پورا کرتا. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا انم المسلمون اخوا, وہاں بیان کر دیا اللہ کے نبی انم المسلمون اخوا, مسلمان بھائی بھائی ہیں. اب انصار اور مہاجرین بھائی بھائی ہو گئے. اب دیکھو وہ پروانے کیسے تھے نبی سے محبت کرنے والے, وہ عاشق رسول کیسے تھے, وہ بولے یہ ہمارا بھائی ہے, اور انہوں نے پھر آفریں شروع کر دی. بولا بھائی تم میرے بھائی ہو, مسلمان بھائی ہے. آج کل کے تو قصائی ہے, مسلمان کو مارتا ہے, اس کی چیزوں کو توڑتا ہے, ہر چیز برباد کرتا ہے, وہ اوپر چڑھنے ہی نہیں دیتا, چڑھنے سے پہلے نیچے کھینچ لیتا ہے. لیکن انم المسلمون اخوا, مسلمان بھائی بھائی ہیں. تو اللہ کے نبی نے اعلان کر دیا. صحابی نے بولا کہ میرے پاس دو باغ ہیں بھائی, تم ایک لے لو, ایک میں لے لوں گا, ایک میں گزارا کر لوں گا. بتاؤ کیا صحابی تھے. صحابی نے کہا کہ میرا دو گھر ہے, ایک گھر تم لے لو, ایک گھر میں لے لیتا ہوں, ہم دونوں کا گزارا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, صحابی نے کہا, ایسے بھی صحابی نے کہا کہ میری دو بیویاں ہیں, میں تم دونوں میں سے ایک کو پسند کر لو, ایک کو میں طلاق دے دیتا ہوں, ایک تم رکھ لو ایک میں رکھ لیتا ہوں, دونوں میں ہمارے ایک تمہاری خدمت کر لے گی ایک میری خدمت کر لے گی. کیا محبت کرنے والے تھے,
کیا نبی تھے، کیا شان تھی اس کی، اس طریقے سے مہاجر اور انصار کو انہوں نے ملا دیا. حضرت علی نے فرمایا یا رسول اللہ میں کس کا بھائی ہوں؟ انہوں نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ میں کس کا بھائی ہوں؟ حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو میرا بھائی ہے. کتنی محبت ہے حضرت علی سے. ہم ایک درخت سے دو شاخ ہیں، یہ بھی فرمایا، ایک درخت کے دو شاخ ہیں، جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے علی سے بغض کی اس نے مجھ سے بغض کی. یہ اللہ کے نبی نے فرمایا. اتنی محبت ہے حضرت علی سے، اتنا پیار تھا حضرت علی سے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولا، فرمایا اب دیکھیں کیا بات اللہ کے نبی، کیا عشق تھا حضرت علی سے، کیا پیار کرتے تھے حضرت علی سے. ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں جا رہا ہوں کہیں جہاد کرنے، تم مدینے میں خیال رکھو. تو حضرت علی نے فرمایا کہ یا رسول اللہ آپ تو جا رہے جہاد کرنے کے لیے، میں یہاں پر بیٹھا ہوں عورتوں بچوں کے بیچ میں، یا رسول اللہ آپ وہاں آگے چلے جائیں گے، میں آپ کے مجھے مزہ نہیں آ رہا، آپ یہ تو ایک دن ہوا ہے آپ جانے والے ہیں، مجھے سن کے مزہ نہیں آ رہا، مجھے سن کے مزہ نہیں آ رہا، تو آپ کیسے رہوں گا آپ کے بغیر. تو اللہ کے نبی نے فرمایا، غالباً موسیٰ علیہ السلام کو پتا، موسیٰ علیہ السلام بھائی ہارون تھے نا، موسیٰ علیہ السلام بھائی نے فرمایا کہ تم ایسے ہو جیسے ہارون، تم اور ہم میں ہارون کا ہے، لیکن ہارون میں پیغمبر تھا، میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا. یہ بھی سن لے، یہ بھی حدیث ہے، میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، لیکن تم جیسے ہو میں موسیٰ، موسیٰ اور ہارون. اتنی محبت کرتے تھے، اتنی محبت تھی، مشابہت تھی انہوں نے. تو یہ تھے یہ ہمارے حضرت علی، ان کی شان. مدینے میں حج کرنے کے لیے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کرنے کے لیے گئے، حضرت علی وہاں سے آئے، یمن سے آئے خوشی خوشی نبی سے ملنے کے لیے. بولا تین قسم کا حج ہوتا ہے نا، نیت، رمل وغیرہ، تین قسم کا. تو انہوں نے فرمایا حضرت علی کو کہ علی تم نے کون سی نیت کی حج کی، کون سی نیت کی حج کی؟ تو انہوں نے فرمایا جو میرے نبی کی نیت ہے وہی میری نیت ہے حج کی. بولا تم تیار سے؟ بولے یا رسول اللہ میں آپ کے لیے اونٹ بھی لے کر آیا ہوں ذبح کرنے کے لیے. اونٹ بھی میں ذبح کرنے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کو ذبح کیے، غالباً مفہوم ہے انہوں نے فرمایا حضرت علی کو 100 اونٹ کے، مفہوم ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ 100 اونٹ تم ذبح کر کے بانٹ دو. کیا محبت تھی. ایک دفعہ حضرت علی کے یہاں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ وہ گئی تھی اللہ تعالیٰ سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے نہیں، اماں عائشہ تھی. تو بولا ابو کہاں ہیں؟ بولے وہ تو ہیں نہیں، کہیں گئے ہوئے، تو جو ہے وہ چلی گئیں. تو جیسے ہی آئیں تو انہوں نے کہا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ وہ فاطمہ آئی تھی، اللہ کے نبی تھے، فراست والے تھے، وہ چلے گئے ملنے کے لیے. تو شام ہو گئی تھی، سونے کا ٹائم تھا، سونے کا ٹائم تھا، شام ہو گئی تھی. تو وہاں تو ایسے کچھ ہوتا نہیں تھا، ایک ٹاٹ کا وہ ہوتا تھا، چادر ہوتا تھا، وہ ایک دروازہ ہوتا تھا، محل تو نہیں تھے، ایسے کوئی چیز تو تھی نہیں. تو ٹاٹ کا پردہ تھا، انہوں نے آواز دی اور ہٹایا کہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ لیٹے ہوئے تھے، ایک ٹاٹ کے چادر تھا اسی کے اندر لیٹ گئے تھے، اللہ والے تھے، سب کچھ قربان اللہ کے لیے تھا. تو نبی کے اندر آواز دے کے اندر آ گئے تو وہ لیٹے ہوئے تھے، وہ کھڑے ہونے لگے. اللہ کے نبی نے نہیں، جیسے تم بیٹھے ہو ایسے بیٹھے رہو، ہلنا نہیں. پھر ان دونوں کے بیچ میں آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور حضرت علی نے فرمایا کہ ایک گھٹنا جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک جو میرے جسم سے لگ رہا تھا، ایک حضرت فاطمہ کے جسم سے لگ رہا تھا. اور بولا بیٹا کیوں آئی تھی؟ بولا ابو میں جو ہے تھک جاتی ہوں کام کر کر کے، اور جو ہے بڑی پریشانی ہوتی ہے، تکلیف میں ہوں. تو اگر کوئی آپ کے یہاں باندی آئی ہے، اگر کوئی باندی مل جاتی تو تھوڑے میرے لیے آسانی ہو جاتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس سے اچھی چیز تجھے نہ دوں.
بولا کیا ابو؟ بولا 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر کر، یہ اس سے زیادہ افضل ہے۔ وہ خوش ہو گئیں، بولے مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، یہ تسبیح فاطمہ ہو گیا۔ اور حضرت علی نے فرمایا کہ میرے بستر پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ تسبیح دی، پوری امت کو فائدہ ہو گیا اس سے۔ ایسے عاشق رسول ہوتے ہیں حضرت، ایسے محبت کرنے والے ہوتے ہیں۔ ہاں جی، ہم کو تو حضرت نماز بھی صحیح نہیں پڑھ سکتے ہیں، باقی سب کچھ کا ہم سے کروا لو، آپ سب کچھ کروا لو، ہلڑ مسیح کروا لو، ہاں جی ٹائر جلوا لو، راستے بلاک کروا لو، سب کچھ کروا لو، یہ ہم سے نہیں ہوگا بھائی۔ یہ بھی بتاؤں، موسیٰ علیہ السلام کا احسان ہے آپ لوگوں پر، ہمارے اوپر، ہم سب پہ۔ اللہ کے نبی آئے تو 50 نمازیں تھیں، جب نیچے آ رہے تھے تو موسیٰ علیہ السلام مل گئے تیسرے یا چوتھے مفہ میں آسمان پہ، بولا حضرت کیا ہوا؟ بولا بھائی 50 نمازیں ملی ہیں۔ بولا نہیں پڑھیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام کو پتا تھا یہ امت نہیں پڑھے گی 50 نمازیں، بولا یہ نماز نہیں پڑھیں گے 50، آپ جائیں کم کروا کے لائیں۔ اور منزلت تھی، نیچے سے اوپر آسمان میں آنا جانا، لیکن سیکنڈوں میں پار ہو رہا تھا بجلی کی طرح۔ اور اللہ کے نبی کے حیا دیکھیں، شرم دیکھیں، کیا ہمارا پیارے نبی تھے۔ وہ گئے اللہ کے سامنے، اللہ سمجھ گیا، اللہ نے بولا 5 نمازیں معاف۔ کتنی ہو گئی بھائی؟ 45۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشی خوشی آئے، پھر موسیٰ علیہ السلام جی، بولے 45 ہو گئی۔ بولے نہیں پڑھیں گے، واپس کچھ کم کروا کے آئیں۔ پھر گئے، پھر اللہ نے بولا اور 5 معاف۔ 30 ہو گئی، پھر واپس آئے، بولے 30 ہو گئی۔ بولا یا رسول اللہ یہ نہیں پڑھیں گے، آپ کی امت نہیں پڑھ سکے گی، پتا تھا ان کو یہ امت کیسی نااہل ہے۔ پھر گئے، پھر گئے، ایسے 5 نمازیں رہ گئی۔ تو موسیٰ علیہ السلام پھر بولا کہ یہ نہیں پڑھیں گے، بولا بس میری ابھی شرم آتی جاتے ہوئے، میں نہیں جا سکتا۔ وہ یہی صحیح، اتنے حیا والے نبی تھے ہمارے۔ ہم تو یہ حال ہے ہمارا، تو بھائی کچھ چیزیں سمجھیں، ان کی زندگی جو ہے کوشش کریں۔ ہم تو یہ نہیں کہتے کہ ہم جو ہے نا ولی اللہ بن جائیں، آسمان میں اڑیں، ٹھیک ہے نا، ان کی زندگی سے کچھ سیکھیں، کچھ سمجھیں، ان کی کیا قربانیاں تھیں، اور ان کی دل میں، ان کے لیے ہمارے دل میں عزت اور اہمیت تو ہو، ہمیں پتہ تو ہو کہ صحابہ کس کو بولتے ہیں۔ صحابہ کے بارے میں جب ہم صحابہ کا بات کریں تو ہمارا نظر نیچے جھک جائے، جب صحابہ کا نام لیں، نبی کا نام لیں، پیغمبر کا نام، ہمیں نظر ادب سے نیچے جھک جائے کہ نہیں یار بھائی ہم تو سوچ نہیں سکتے۔ وسوسہ بھی سوچے کہ میں وسوسہ کیسے دوں، یہ تو ادب کا پیکر ہے، اتنا ادب ہمارے اندر آ جائے۔ اور کوشش کریں جس طرح صحابی کی زندگی ہے، ان کے سنت کو اپنائیں، نبی کی سنت کو اپنائیں، صحابہ کی سنت کو اپنائیں۔ جو نبی کی سنت ہے وہ صحابہ کی سنت ہے، جو صحابہ کی سنت ہے وہ نبی کی سنت ہے۔ کہتے ہیں نا صحابہ جو ہے نبی تو نہیں ہے نبی، لیکن نبی سے جدا تو نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی کی کوشش ہے، اور جو ہے نا اسی کی جو ہے نا کوشش کیا جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں صحیح راستے پہ چلنے والا بنا دے، اور صحابہ سے، پیغمبروں سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا زبردست نبی، اتنا افضل نبی ہمیں ملا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرنے والا بنا دے، اور ان کو سنت پہ چلنے والا بنا دے، اسی کی کوشش ہے۔ اب انشاءاللہ ذکر کا عمل ہوگا، تو تمام حضرات سے درخواست ہے جب ذکر کریں گے تو یہی نہیں سوچے دائیں کون ہیں، بائیں کون ہیں، آگے کون ہیں، پیچھے کون ہیں، پر یہ سوچے اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں ہوں اور اللہ ہے اور کوئی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور ضرب لگائیں اور اپنے سیل فون کو بند کر دیں، پورے دل کو خالی کر دیں، اور جو ہے نا آنکھیں بند کر کے توجہ کے ساتھ ذکر کریں۔ جزاکم اللہ خیرا۔